مجھے پولیس ہمیشہ بہت اٹریکٹ کیا، انسپائر کیا، بیکاز مجھے وہ بہت امپاورڈ پوزیشن لگتی ہے فار فیمیلس. اور میرا جو بیسک موٹیو یہ ہے کہ ہم لوگ فیمنائزیشن آف پولیس کریں. میرا نام منیشا روپیتا ہے، میں پاکستان کی پہلی فیمیل ہندو ڈی ایس پی ہوں. میں بیسیکلی سندھ کے چھوٹے سے شہر جیکپ آباد سے بلانگ کرتی ہوں. میری پرائمری ایجوکیشن، سیکنڈری ایجوکیشن دونوں جیکپ آباد سے ہیں، تو وہاں پہ گرلز ایجوکیشن کا اتنا کوئی رجحان نہیں تھا. پیپل ڈڈ ناٹ پریفر گرلز ایجوکیشن. سو اور پھر یہ ہوتا تھا کہ اگر غلطی سے کسی کو ہائر ایجوکیشن مل بھی جائے تو دیر واز اونلی ون آپشن، دیٹ واز ایم بی بی ایس. اٹ واز لائک اے ڈو آر ڈائی سچویشن کہ آپ نے ایم بی بی ایس ہی چوز کرنا ہے، اور اگر کوئی ایم بی بی ایس کوالیفائی نہیں کر پاتا انٹرنس ٹیسٹ تو ان کے لیے کوئی اور آپشن نہیں ہے، دے جسٹ ہیو ٹو اسٹاپ دیئر ایجوکیشن. تو جب میں نے انٹرنس ٹیسٹ دیا اور آئی کوڈ ناٹ کوالیفائی فار ایم بی بی ایس، تو میں نے ڈاکٹر آف فزیکل تھیراپی چوز کیا. اور یہ جو ایک امپریشن ہے کہ اچھے گھر کی لڑکیاں تھانے نہیں جاتی، اور میرا ماننا یہ ہے کہ جس معاشرے میں سب سے زیادہ وکٹمز عورتیں ہوں تو آپ کا پروٹیکٹر بھی ایک عورت ہی ہونی چاہیے. سو ہمیں بہت زیادہ ضرورت ہے کہ ہمارے پاس پروٹیکٹرز ویمن ہوں. سو ود دس انسپائریشن اینڈ ود دس موٹیو میں نے ہمیشہ آئی آلویز وانٹیڈ ٹو گو فار پولیس. میں پرٹیکولرلی سمجھتی ہوں کہ میں نہ صرف اپنی کمیونٹی کی ریپریزنٹیٹیو ہوں، میں اس ہر لڑکی کی ریفلیکشن ہوں یا ریپریزنٹیٹیو ہوں جو زندگی میں کچھ بننا چاہتی ہے، جو ایک چھوٹے سے علاقے سے تعلق رکھتے ہوئے بھی بہت بڑے خواب دیکھتی ہے. حالانکہ بہت اوور ویلمنگ رسپانس تھا، پیپل ریئلی اپریشیٹیڈ فرام مائی کمیونٹی، ایون دا ہول نیشن اپریشیٹیڈ. آئی گاٹ اے لاٹ آف اپلاڈ فرام ایوری بڈی. لیکن جو میرے کلوز ریلیٹیوز تھے یا پھر ان میں ایک عجیب سا تاثر یہ تھا کہ میں کچھ ہی ٹائم میں یہ اپنی فیلڈ چینج کر لوں گی، آئی کوڈ ناٹ بی ایبل ٹو کنٹینیو اٹ. یہ اسی لیے نہیں ہے کہ ان کا کوئی تاثر میرے بارے میں، یہ ہمارا وہ جو ایک سوشل اسٹیریو ٹائپز ہیں کہ ایک لڑکی نہیں بن سکتی پولیس آفیسر، اور اسپیشلی ہماری کمیونٹی سے، تو دیٹ از دیئر اون فیئر اور ان کا اپنا ایک اسٹیریو ٹپیکل بلیف سسٹم ہے جس میں وہ یہ سوچتے ہیں کہ کوئی نہیں کر پائے گا کنٹینیو، بیکاز اس چیز کو ہمیشہ انہوں نے خود روکا ہوگا، ریزسٹ کیا ہوگا ایز اے پیرنٹ، ایز یو نو ایک پیٹریارکل سوسائٹی میں مین سمجھتے ہیں کہ صرف مرد حضرات ہی کر سکتے ہیں. سو مے بی دیٹ پوائنٹ آف ویو، بٹ ایون اف دے سے دس، آئی کین سی دیٹ کمنگ کہ یہ ایک دو سال میں یہ خود ہی اپنے اسٹیٹمنٹس واپس لیں گے، اور شاید ان کی ہی اپنی بچیوں میں سے کوئی پولیس میں آئے گا. میں ایک پرائیویٹ اکیڈمی میں ٹیچنگ بھی کرتی ہوں، وہاں پہ ان کو پڑھاتی بھی ہوں، گائیڈ دیم. سو دس از ویری انکریجنگ فار می، کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ میری گائیڈنس سے کافی لڑکیاں آگے جائیں، اینڈ سو دیٹ مے بی انکریجنگ فار دیم.